बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ मेरी वीडियो देखने और सुनने वाले मेरे सब दोस्त अब आप जहाँ भी होंगे खैर व आफियत से होंगे, अल्लाह पाक के हिफ्ज़ व अमान में होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर है बंदा नाचीज़ नादर हुसैन नादर ब्रोच गोट फार्म डेरा गाजी खान से। तो बेसिकली इस वक्त मेरे पास दोस्त है वो अल्हम्दुलिल्लाह। कहाँ से हैं, किस शहर से हैं और कितने जानवर दोस्तों ने यहाँ से परचेस किए हैं, पूरी डिटेल को आपको दोस्त देंगे। वीडियो आगाज़ करने से पहले मेरी आप दोस्तों गुजारिश है कि अगर आप दोस्तों ने मेरे यूट्यूब चैनल नादर ब्रोच गोट फार्म को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें। आप भी देखिए, आगे दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि और दोस्त भी एंजॉय करें। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल करम से मेरे फार्म पे पूरे पाकिस्तान से दोस्त आते हैं। ज़रूर आप दोस्त भी मौका पाए अच्छे जानवर खरीदने के लिए नादर ब्रोच गोट फार्म का इंतखाब करें। यहाँ पे आपको इज़्ज़त मिलेगी, रेस्पॉन्स मिलेगा, हर तरह की सहूलत मैसर होगी। रिस्पॉन्स इस तरह मैसर आपको दिया जाएगा अल्हम्दुलिल्लाह कि जानवर आपको सस्ते दामों में मिलेंगे। जब आप नादर ब्रोच गोट फार्म का विज़िट करेंगे अल्हम्दुलिल्लाह आपको मज़ा आएगा यहाँ पे जानवर ख़रीदारी करने में और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे फार्म का विज़िट करने में। मेरे दोस्तों, तो मेरे दोस्त ये कहाँ पे हैं, कहाँ से हैं और कितने जानवर लिए हैं, किस में फ़ीमेल कितने हैं, मेल कितने हैं, टैडी कितने हैं, मुंदरी शीप्स कितने हैं, लाला सीधा करे इसको। और ये मेरे दोस्त हैं अल्हम्दुलिल्लाह, इनको मैं इन्हीं से आपको मिलवाता मैं आपको मिलवाता हूँ दोस्तों से। दोस्तों की ज़बानी आप दोस्त खुद सुने अल्हम्दुलिल्लाह। मैं भी दुआ करूँ, आप दोस्त भी दुआ करें। मेरी आपसे बार बार गुजारिश होती है कि अल्हम्दुलिल्लाह आप दोस्त भी दुआ करें, अल्लाह पाक दोस्तों को नसीब करे, अल्लाह पाक इन्हें मज़ीद भी शौक़ अता करे। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह पाक हमें भी ज़रूर करे। इन दोस्तों ने जाके सेल करनी है या रखनी है, ये आपको दोस्त अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल डिटेल से मैसेज देंगे अपनी ज़बानी। आप दोस्तों की ज़बानी सुने अल्हम्दुलिल्लाह। जी अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाई। जी भाई, नाम क्या है? इसमें नाम थोड़ा तारुफ करें। मेरा साजिद अली खान, पक्की शाह मर्दान। जी साजिद अली, कहाँ से? जिला मियाँ वाली, पक्की शाह मर्दान से। जी अच्छा, ये बताएं कितने जानवर लिए हैं भाई? मैंने 25 जानवर लिए हैं। जी अच्छा, इसमें बकरियां कितने हैं? 2 टेडी बकरियां ली हैं जी, और 3 मेल लिए हैं मुंदरे जी, और बाकी जो है फीमेल हैं। फीमेल हैं। बच्चों वाली बकरियां हैं, भेड़े हैं, प्रेग्नेंट भेड़े हैं, तो प्रेग्नेंट हैं, बच्चों वाली हैं जी। 4 साजिद वाली हैं। साजिद भाई, यहाँ पे आके कैसे महसूस किया है भैया? बहुत अच्छा आपको भाईजान, हम मिलकर बहुत खुश हुए हैं जी। आपने हमें बहुत ज़्यादा इज़्ज़त दिया है, अल्लाह आपको इज़्ज़त दे। आमीन। और इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम आपके पास हम ज़रूर चक्कर लगाएंगे। कितने अरसा हो गया साजिद भाई आप वीडियो देख रहे हैं हमारी? हम काफ़ी अरसे से आपकी वीडियो देख रहे हैं, आपकी वीडियो देखकर आपके पास हम पहुँचे। अच्छा, जैसे वीडियो में देखा वैसे ही पाया? वैसे ही पाया है आपको। अच्छा, यहाँ पे किसी किस्म की दिक्कत या नहीं भाई, परेशानी इस तरह की मामला दरपेश नहीं है सर? हम बहुत ही खुश हुए हैं आपसे मिलकर। रात आए हो ना, रात मेरे पास आपने स्टे किया है, बहुत ही मज़े से आपके पास रहे हैं। सुबह आपने बड़ी हमें इज़्ज़त के साथ मुकम्मल विज़िट कराया डेरा गाजी खान का। और सर जानवरों में रेट में आप मुतमईन हो? मुतमईन है, जानवरों के रेट में भी हम मुतमईन हैं जी। आने वाले दोस्तों को मैसेज देना चाहो? आने वाले दोस्तों को ये कहेंगे कि अगर आप डेरा गाजी खान में आएँ तो नादिर ब्लोच फार्म पे ज़रूर चक्कर लगाएं। जी अच्छा, ये देखिए पीछे हमारे जानवर खड़े हुए, आपके जानवर में कुछ चेंजेंगे यार तो बदलता नहीं हो सर? नहीं। जी साजिद भाई शुक्रिया, अल्लाह पाक आपके नसीब करे। मैं भी दुआ करूँ, मेरी वीडियो देखने और सुनने वाले मेरे सब दोस्तों से गुजारिश है वो भी दुआ करें, अल्लाह पाक आपके नसीब करे, अल्लाह पाक आपको मज़ीद शौक़ अता करे। ये रिज़्क़ रखना सवाब है, ये सुन्नत वाला काम है। और ये हमारे फ़ैन खड़े हुए गुज़नफ़र अली भाई अल्हम्दुलिल्लाह, तो वीडियो भी यही देखते थे और हमारे फ़ैन भी हैं दोनों दोस्त हमारे। अस्सलाम वालेकुम गुज़नफ़र भाई। वालेकुम अस्सलाम नादिर भाई। जी, तारुफ के मोहताज तो नहीं, वैसे थोड़ा अपना तारुफ नाम बता दें, इसमें नाम तो गुज़नफ़र अब्बास मियाँ वाली, पक्की शाह मर्दान से। जी काफ़ी अरसे से नादिर भाई की वीडियो देखते रहे हैं हम, जी। तो हमारा शौक़ था कि यहाँ आपके पास चक्कर लगाएं। आखिर एक दिन हम आपके पास पहुँच गए हैं। आपने हमें DG खान से रिसीव किया है, रात आपके पास रहे हैं, बहुत इज़्ज़त मिली है, बहुत रिस्पांस दिया है आपने, बहुत हमारी मेहमान नवाजी किया है आपने। अल्लाह पाक आपके रिज़्क़ में बरकत डाले और अल्लाह पाक आपके कारोबार में बरकत दे। आमीन। सर ये गुज़नफ़र में मुझे ये बताएं कि यहाँ पे माहौल कैसे पाया? बहुत बिरादराना और दोस्ताना माहौल हमने पाया है। किसी किस्म की दिक्कत परेशानी महसूस नहीं हुई सर? उससे भी ज़्यादा बेहतर पाया इधर आके हमने। जी जी। अच्छा, जानवरों में रेट में सर मुतमईन हो? जानवर बहुत अच्छे खरीद के दिए हैं आपने जी। आपके फार्म पे जिस किस्म का माल चाहिए वो इधर से मिलता है जी, चाहे बकरियां हों, टेडी हों, राजनपुरी हों, मुंदरी भेड़े हों, मुंदरे हों, हर किस्म का माल यहाँ पे अवेलेबल है और काफ़ी मिकदार में यहाँ माल खड़ा है। जिस मेरे भाई को माल ज़रूरत हो इधर आके सीधा नादर बलोच गोट फार्म पे चक्कर लगाए,
اور انشاءاللہ آپ کو مایوس نہیں کریں گے. الحمدللہ. اچھا یہ بتائیں غضنفر بھائی کہ جا کے سیل کرو گے یا رکھنے والا کوئی سلسلہ ہے آپ کا, ہمارا یعنی کہ نسل بڑھانے کے لیے؟ ہمارا تو رکھنے والا سلسلہ ہے, پہلے بھی ہمارا کافی مال ہے جی, اور انشاءاللہ یہ بھی ہم ادھر جا کے رکھیں گے, پالیں گے. ہمارا باپ دادے سے یہی کام ہے, ماشاءاللہ. زمیندارہ. جی تو جی انشاءاللہ جی زمیندار کو تو ججتی ہے, یہ گوٹس ہو یا شیپس ہو, الحمدللہ زمیندار کو ججتی ہے. بالکل انشاءاللہ اللہ پاک اس میں برکت ڈالے گا. آمین, برکت والا کام ہے. اچھا یہ مجھے بتائیں غضنفر بھائی, آپ نے مندری شیپس لیے, دو بیچ میں ٹیڈی لیے, ٹیڈی کوئی رکھنے کا ٹیڈی بس آیا ہے, ہم نے دیکھی ہے, پسند آ گئی ہے, بس ہم نے لے لی ہے. بہت خوبصورت تھی تو ہم چھوڑ نہیں سکتے تھے, ہم نے لے لیا وہ بھی. ویسے مندری شیپس لیے ہیں, دو بچوں والی بھیڑیں لی ہیں, بہت اچھی بھیڑیں ہیں مندری. انشاءاللہ اللہ پاک جیسے ویڈیو میں دیکھتے تھے ویسے پایا سر؟ جیسے ویڈیو میں دیکھتے تھے اس سے بہتر پایا ہے. جی جناب شکریہ. اچھا گاڑی وغیرہ ارینج ہو چکی ہے غضنفر بھائی؟ گاڑی بھی ارینج ہو چکی ہے, اب ہم لوڈنگ کر رہے ہیں جی انشاءاللہ. تو ہم تھوڑی دیر بعد روانہ ہونے والے ہیں جی. مال لوڈ. اللہ پاک آپ کا سفر کامیاب کرے. آمین. اور یہ ہمارے دوستوں کی زبانی آپ نے خود سنی الحمدللہ. جس شہر سے بھی دوست آتے ہیں الحمدللہ, جہاں سے بھی آتے ہیں ویلکم. ضرور میرے فارم کا وزٹ کریں. آپ کو مندرے چاہیے, بکرے چاہیے, مندری شیپس چاہیے, گوشت چاہیے, گوشت بھی آپ کو ٹیڈی اور گلابی راجن پوری, بیتل, ابلا, شیرا پرنٹ الحمدللہ کثیر تعداد میں میرے پاس ہر ٹائم اویلیبل ہوتے ہیں. تو ضرور موقع پہ الحمدللہ آپ کو کسی قسم کی دقت یا پریشانی محسوس نہیں ہوگی. جیسے غضنفر بھائی نے خود وزٹ کیا الحمدللہ, آپ بھی اپنا ٹائم نکالیں الحمدللہ. اور قربانی بالکل نزدیک ہے. اگر آپ کو بکرے درکار ہوں, چاہے آپ کو مندرے درکار ہوں, یا نیو فارم کے لیے آپ کو بکری یا مندری بھیڑیں چاہیے, تو ایزیلی ڈائریکٹ آپ نادر بروچ کوٹ فارم کا وزٹ کریں. جی غضنفر بھائی شکریہ, اللہ پاک آپ کے نصیب کرے. میں بھی دعا کروں, میری ویڈیو دیکھنے اور سننے والے جتنے بھی ہمارے فین ہیں, میری آپ دوستوں سے گزارش ہے آپ بھی دعا کریں. اللہ پاک ہمیں سرور کرے, اللہ پاک غضنفر بھائی کے نصیب کرے. اللہ پاک انہیں مزید بھی شوق عطا کرے. رزق کے حلال کا شوق اپنایا ہے, سنت والا کام اپنا رہے ہیں الحمدللہ. اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ, یہ ایک بھیڑ کے دو بچے ہیں, اور بھیڑوں کی کوالٹی میں آپ کو دکھاتا ہوں, آپ کو پتہ چلے گا الحمدللہ. سب کی سب انشاءاللہ جوڑے جوڑے والی بھیڑیں ہیں. اور اس ٹائم جو بچے ہیں, ایک بھیڑ کے دو ہیں, اور دو بھیڑیں کے جو ہیں وہ ایک بچہ ہے میرے دوستو. اور یہ تھوڑی سی دکھائے, یہ ساجد بھائی آپ کو دکھاتا ہے, یہ شیپس تھوڑی سی اب اوریجنل گلابی میں ماشاءاللہ. جتنے گڑ ہوگا اتنے میٹھا ہوگا, یہ آپ دوست تقریباً خود بہتر سمجھتے ہوں گے. یہ چیز الحمدللہ ککی بلی جسے کہتے ہیں, ککی اوریجنل گلابی, یہ چیز ہے ماشاءاللہ. چیز پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اور بھیڑیں بھی ہیں ساجد بھائی کی میں نے دی ہوئی الحمدللہ. اور اس نسل میں اس نسل میں زمین آسمان کا فرق ہے. اور ویسے تو سب کی سب برابر ہے ماشاءاللہ, خوبصورت ہے, یعنی کوالٹی کے حساب سے یہ سب سے آگے ہے. اور یہ دیکھیے ماشاءاللہ, یہ دیکھیے, اور بچے چھوڑ دیں, نیچے بچے چھوڑ دیں. اور یہ دیکھیے ماشاءاللہ سبھی دانتوں میں دو, اور کھیری بھی ہیں اس میں, کچھ پٹھے ٹیپ, اور ایک دو دانے جو 4 دانت ہیں. باقی الحمدللہ زیادہ تعداد میں کھیری اور 2 دانت ہے. اسی طرح ماشاءاللہ نائی گوٹ سے. اور یہ دیکھیے تھوڑی سی, یہ ساجد بھائی کی پسند کی بکری ماشاءاللہ ہم نے تائے در سے دی ہے. اللہ پاک اس کے نصیب کرے, اللہ پاک نے مزید بھی شوق عطا کرے. پاؤں سے لے کر سار کی چوٹی تک بلیک, صرف آنکھیں جو ہے وہ وائٹ ہیں. اسی کلر کی وجہ سے اس نے پسند کی ہے ماشاءاللہ. سب کے سب بھی جانور خوبصورت ہیں. اور یہ دیکھیے, چلائیں میں تھوڑا سا گھمائیں. اور یہ پٹھے ٹائپ ہے, چھوٹی الحمدللہ کھیری. اور یہ دیکھیے ماشاءاللہ, میرا ان دوستوں کے لیے خاص میسیج ہے جن حضرات کے باغات وغیرہ ہیں, یا جو ہمارے کسان بھائی ہیں, ذمہ بھائی ہیں, ان کو تو جانور ججتے ہیں. بھائی جان میں یہ آپ کو نہیں کہہ سکتا کہ آپ ضرور میرے فارم کا وزٹ کریں, نہیں. آپ کے علاقے میں منڈی لگتی ہو تو آپ وہاں کا وزٹ کریں, جہاں پہ آپ کو سستے جانور نظر آئیں, اچھے نظر آئیں, آپ اس جگہ کا وزٹ کریں. اور اس ریس کو رکھنا ثواب ہے, پالنا ثواب ہے. بھیڑ بکری کا ہر گھر میں ہونا ضروری ہے. آپ اپنی گنجائش کے مطابق رکھیں, اپنی حیثیت کے مطابق رکھیں الحمدللہ. خاص طور 2 چیزیں ہیں اس میں, مندری شیپس اور ٹیڈی بکری میں, یہ ہے کہ جہاں پہ آپ رکھو گے وہاں پہ پلے گی. چارے کے تحت جو چیز آپ ڈالو گے, چرائی پہ رکھو, فارم پہ رکھو, جہاں پہ بھی آپ رکھو گے الحمدللہ یہ دیکھیں گے اس کا کسی کا منہ اوپر نہیں ہوگا, نیچے کی طرف. یہ اپنی خوراک, اپنی مدد آپ کے تحت. یہ بریڈر ہے ساجد بھائی کا, تو الحمدللہ جو بھیڑوں کے لیے بریڈر رکھا ہوا ہے وہ یہ الحمدللہ. اس وقت اس کی عمر 11 ماہ ہے. اور الحمدللہ یہ دیکھیں کھیرا کھڑا ہوا ہے ماشاءاللہ. اللہ پاک آپ کو نصیب کرے, یعنی کہ یہ مندری بھیڑیں بھی کراس کرے گا عید تک الحمدللہ. باقی یعنی کہ عید پہ بھی یہ ساجد بھی تیار کر سکتا ہے اس کو. اور بہر گاڑی آ چکی ہے, ہم گاڑی کے اوپر یہ دیکھیں, یہاں گاڑی آئی ہوئی ہے.
غضنفر بھائی ساجد بھائی کی، تو الحمدللہ ہم گاڑی کے اوپر لوڈ کریں گے، ساتھ ہی گنتی کے میں بھی دعا گو، میری آپ سے بار بار گزارش ہے ان کو چلائیں گے روسی کو. اور یہ ہماری روسی گوٹس بیٹھی ہوئی ہے، پیچھے ہمارے یہ بکرے کھڑے ہوئے ہیں کھسی، پیچھے یہ مندرے کھڑے ہوئے ہیں الحمدللہ، اور بھی کثیر تعداد میں ہمارے جانور جو ہیں کھڑے ہوئے ہیں. کچھ اس وقت میں آپ کو دکھاتا ہوں تھوڑا سا زوم کر کے. تو یہاں پہ بھی ہمارے جہاں پہ یہ گاڑی نظر آ رہی ہے اس جگہ پہ ہماری بیتل وغیرہ بکریاں بیٹھی ہوئی ہیں. اور یہ دیکھیے ہمارا سیٹ اپ اسی طرح سے. اور یہ دیکھیے یہ روسی نسل کی ٹیڈی بکری ماشاءاللہ. ہر کوالٹی ملے گی، ہر ورائٹی ملے گی نادر بلوچ گوٹ فارم پہ. ضرور آپ میرے فارم کا وزٹ کریں، الحمدللہ آپ کو عزت ملے گی، ہر طرح کی سہولت میسر ہوگی. سہولت اس طرح میسر ہوگی، گاڑی ملے گی آپ کو الحمدللہ، ہر طرح ہر کوالٹی کی بکری اور بکرا ملے گا، مندرے اور مندری بھیڑیں ملیں گی. روسی نکالیں یار اس کو. اور روسی میں آپ کو تھوڑا بریڈر دکھاتا ہوں جو ان کا میل ہے ماشاءاللہ، وہ دیکھیں گے غضبانہ میل. اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ نیو فارم کے لیے یہ زبردست ہے. جو بندہ نیا کام اسٹارٹ کرنا چاہتا ہے تو وہ یہاں سے اسٹارٹ کرے، یا ٹیڈی بکری سے یا مندری شیر سے. اس میں مایوسی نہیں ہے میرے دوستو. اور دیکھیے ماشاءاللہ ایک سے بڑھ کر ایک الحمدللہ. میں امید کرتا ہوں میرے دوستوں کا میسج، میرے دوستوں کے جانور غضنفر بھائی کا میسج، ساجد بھائی کا میسج، اور ہماری ویڈیو، ہمارا سیٹ اپ، ہمارا فارم آپ دوستوں کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر ہماری ویڈیو آپ دوستوں کو اچھی لگے تو ضرور ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک کریں. آپ بھی دیکھیں، آگے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ اور دوست بھی انجوائے کریں. تو اس وقت ہم آپ دوستوں اجازت چاہیں گے انشاءاللہ زندگی بفضل خدا. تو جلد اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں کے ساتھ ہوں گا. اس وقت دیجیے اجازت، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے. اوکے، اللہ حافظ. نادر بلوچ گوٹ فارم.